السلام علیکم خواتین و حضرات، اسمی امجد اسلام رانا ٹک ٹک نیوز کی جانب سے، اور بات کریں گے ہم غدار کے اوپر۔ اگر انصاف ہو تو پھانسی گھاٹ کم پڑ جائیں گے، اگر پرویز مشرف غدار ہے تو ایوب اور ضیاء بھی غدار ہیں، ایوب اور ضیاء کی باقیات بھی غدار ہیں، آمروں کی کابینہ کے وزراء بھی غدار ہیں، آمروں کے منظور نظر بھٹو اور نواز بھی تو غدار ہیں، ضیاء کی مجلس شورا میں بیٹھنے والے سیاستدان مولوی مرد و خواتین بھی غدار ہیں، احسن اقبال کی والدہ نثار فاطمہ بھی تو پھر غدار ہیں، ایوب اور ضیاء کی روحانی باپ کہنے والے بھی تو غدار ہیں، مشرف کو 100 مرتبہ وردی میں صدر منتخب کرنے والے بھی تو پھر غدار ہیں۔ ہر وہ سیاستدان غدار ہے جس نے مشرف کا کسی بھی صورت ساتھ دیا، وزارت لی یا پھر تصویر بنوائی۔ کیوں نہ مشرف کی سزا کے ساتھ ساتھ اس کے 11 سالہ دور میں کام کرنے والے سب ججوں، بیوروکریٹس اور مولویوں کو بھی پھانسی پر لٹکایا جائے۔ اگر جنرلوں نے وردی کا مان نہیں رکھا تو سیاستدانوں نے بھی شیروانی کی عزت نہیں رکھی، اور اگر وردی والوں نے پارلیمنٹ سے ایک آئین کو معطل کیا تو شیروانی والوں نے آئین کو پارلیمنٹ کے اندر ہر روز لتاڑا، روندا اور اس کی توہین کی۔ ایسے میں تو ہمارے پاس بہت سارے غدار ہیں، پھانسی گھاٹ کم پڑ جائیں گے صاحب، ٹک ٹکی باندھ کر دیکھو اور پاکستان کے عزم کے لیے آگے بڑھو۔ پاکستان زندہ باد۔